अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही खूबसूरत जो है वो मौजू के ऊपर बात करूँगी। तो आप लोगों ने आज की इस वीडियो को जो है वो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। जैसा कि आप सब मेरी वॉल के ऊपर भी देख रहे हैं कि मैं आज आप लोगों से किस मौजू के ऊपर बात करने वाली हूँ, क्योंकि आज का मौजू जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। आज मैं आप लोगों के साथ जो है वो नीयत के हवाले से जो है वो बात करूँगी, यानी कि इंसानी नीयत क्या होनी चाहिए और इंसान को उसकी बेहतरीन नीयत पर क्या इनाम मिलता है। अगर इंसान का इरादा साफ़ हो तो उसे क्या फ़ायदे पहुंचते हैं, आज हम इस हवाले से जो है वो गुफ्तगू करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम बाकायदा आज की इस खूबसूरत मौजू का जो है वो आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये बात जान लीजिए कि नीयत क्या होती है। नीयत जो है ना वो दिल के इरादे का नाम है, और अगर इंसान का इरादा नेक हो और उसके इरादे में किसी किस्म का खोट ना हो, अगर उसका इरादा जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की खुशनुदी और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने का हो, तो इंसान को उसके बेहतरीन इरादे के ऊपर बहुत बेहतरीन इनाम मिलता है। और वो इनाम ये होता है कि इंसान को जो है वो अल्लाह ताला की जो है वो खुशनुदी हासिल होती है। अच्छा प्यारे दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि आपकी जैसी नीयत होगी ना, आपको उसका आउटपुट मिलेगा ना वो उस तरह का ही होगा। ठीक है, अगर आपकी नीयत साफ़ होगी तो उसका नतीजा भी साफ़ ही होगा। अगर आपकी नीयत ख़राब होगी या किसी को नुकसान पहुंचाने की होगी या कोई गलत काम करने की होगी, तो आपको उसका नतीजा भी गलत ही मिलेगा। लिहाजा मैं यहाँ पर आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि हमें ना अपने इरादों के ऊपर, अपनी नीयतों के ऊपर जो है ना वो वर्क करने की ज़रूरत है। अपनी नीयतों को खालिस करने की ज़रूरत है। अगर आप लोग ये समझते हैं कि किसी के साथ बुरा करके, किसी के साथ ज़्यादती करके आपको लगता है कि आपको कामयाबी मिल जाएगी, तो ये आपकी गलत सोच है। क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि अगर आपकी नीयत ही साफ़ नहीं है, अगर आपके इरादे में पुख्तगी नहीं है, अगर आपकी जो नीयत है वो सिर्फ़ और सिर्फ दूसरों को नुकसान पहुँचाने की है, गलत काम करने की है, अपने गलत ख्वाहिशात को पूरा करने की है, तो मैं नहीं समझती कि आप लोगों को अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी खुशनुदी भी हासिल हो सकती है। अगर आप चाहते हैं ना कि आपको अल्लाह ताला की रज़ा भी हासिल हो जाए, आपको अल्लाह ताला की खुशनुदी भी हासिल हो जाए और आपके सारे जो मसाइल हैं वो दूर हो जाएं, तो आपको चाहिए कि आप अपनी नीयतों को साफ़ रखें। आप अपने अमाल को ना दुरुस्त करें, क्योंकि इंसान को उसके अमाल की वजह से ही जो है वो अजर मिलेगा। अगर आपके अमल ही अच्छे नहीं होंगे, अगर आपकी नीयत लोगों को फ़ायदा पहुंचाने की नहीं होगी, इंसानियत की रहनुमाई की नहीं होगी, तो आप ये कैसे सोच सकते हैं कि आपको आपकी नीयत के ऊपर जो है वो उसका अजर व सवाब भी अच्छा ही मिलेगा। एक बात याद रखें, अल्लाह ना उन लोगों का साथ देता है जो लोग सच्चे दिल से अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए जो है वो कोशिश करते हैं। उसकी रज़ा पाने के लिए जो है वो बुरे कामों को जो है वो तर्क करते हैं। यानी कि अगर हम जहाद की असल डेफिनेशन देख लें तो जहाद का मतलब ही यही है कि उन तमाम बुरे कामों को छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए जो है वो अपने आप को दुरुस्त करना। प्यारे दोस्तों, अपने गुनाहों को छोड़ना ही एक बहुत बड़ी आपके लिए एक जहाद है। अगर आप अपने बुरे कामों को छोड़ देते हैं ना, तो ये भी आप अल्लाह की राह में जो है वो जहाद ही कर रहे हैं।
یعنی کہ اپنے نفس کی جو قربانی دے رہے ہیں، تو یہ بھی تو جہاد ہی ہوا نا۔ تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ ہمیں نا اپنی نیتوں کو خالص کرنا چاہیے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار ہی نیتوں پہ ہے۔ آپ کے عمل تبھی اچھے ہوں گے جب آپ کی نیت، آپ کا ارادہ اچھا ہوگا۔ اگر آپ کا ارادہ ہی برے کام کرنے کا ہوگا تو آپ خود ہی سمجھ لیجئے کہ پھر آپ کے ساتھ کیا ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ میں نے یہاں پہ بہت لوگ دیکھے ہیں جو دلوں میں نا کدورت لے کر، نفرت لے کر نا لوگوں سے ملتے ہیں۔ ان کی نیت میں ہی کھوٹ ہوا نا۔ اگر آپ کی نیت میں ہی دوسروں کو لے کر رنجشیں ہیں، دوسروں کو لے کر مس انڈرسٹینڈنگ ہے، تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ زندگی کے میدان میں کامیاب ہوں گے؟ چلے میں آپ کو ایک اپنی مثال دیتی ہوں۔ میں نے کبھی بھی اپنے چینل کی بنیاد جھوٹ پہ نہیں رکھی، ٹھیک ہے۔ میں صرف آپ کو اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ جو سچے دل کا انسان ہوگا نا، جو صاف دل کا انسان ہوگا، اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی نا ایک بشارت مل جائے گی، یعنی کہ اس کے سارے مسائل کا حل نا اللہ تعالیٰ خود بخود کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہمارے سارے مسئلوں کا حل ہے۔ میں آپ کو اپنی ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ اسٹرانگ کر لیں گے نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کے بگڑے ہوئے کاموں کو بھی سنوار دے گا۔ یہ آپ آزما لیجیے گا۔ آپ بڑے سے بڑی مفتی کے پاس چلے جائیں، آپ بڑے سے بڑے عالم کے پاس چلے جائیں، آپ کسی حکیم اور فقیر کے پاس بھی چلے جائیں، تو وہ بھی آپ کو یہی کہے گا کہ سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دو، اپنی نیت صاف رکھو۔ تو میں بھی آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ خدا کے لیے اپنی نیتوں کے اوپر ورک کریں، اپنی نیت کو خالص کریں، انسانیت کی رہنمائی کا سوچیں، انسانیت کے لیے کچھ نہ کچھ کریں۔ جس کے اندر انسانیت ہی نہیں ہے، وہ انسان کیا سوچتا ہے کہ اس کو کامیابی ملے گی؟ اس کو کامیابی کبھی بھی نہیں ملے گی۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری ہر ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، تو آپ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد مجھے ایک اچھا سا لائک بھیجنا ہے، ساتھ کمنٹ کرنا ہے، اور ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی سپورٹ ہی مجھے کامیابی تک پہنچا سکتی ہے۔ الحمدللہ اب میرے چینل پر بہت اچھے ویوز آتے ہیں، 100 سے اوپر جاتے ہیں، 200 سے اوپر ویوز آ جاتے ہیں، ایون تک کہ 1000 تک بھی ویوز چلے گئے ہیں، 1K تک، 1.6K تک چلے گئے ہیں۔ تو آپ لوگوں کی ہی مہربانی ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنا سپورٹ کیا، میرے گھر والوں کی مہربانی ہے، اور میرے فیملی ممبرز کی مہربانی ہے۔ باقی انسان تو اس قابل نہیں ہوتا، انسان تو ہے ہی خطا کا پتلا، گنہگار ہے انسان۔ بس میں آپ لوگوں کو جاتے جاتے یہی میسج دینا چاہتی ہوں کہ خدا کے لیے اپنی غلطیوں سے سیکھیں۔ اچھا انسان وہی ہوتا ہے جو اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے، جو اپنی زندگی کے تجربات سے جو ہے وہ موٹیویشن حاصل کرتا ہے۔ مجھے موٹیویشن دینے والے کوئی غیر انسان نہیں تھا، مجھے موٹیویشن دینے والے میرے اپنے ہی تھے، جنہوں نے مجھے کیڑا مکوڑا سمجھا، جنہوں نے مجھے کچھ سمجھا ہی نہیں، لیکن میں نے انہی سے ہی موٹیویشن حاصل کیا۔ آج میں اس مقام تک ہوں کہ پوری دنیا کے لوگ، اسپیشلی انڈیا سے بھی لوگ مجھے سنتے ہیں۔ میں سامنے نہیں آتی، مجھے سامنے آنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن میری آواز اتنی پاورفل ہے کہ لوگوں تک میرا ایک امیج قائم ہو رہا ہے آہستہ آہستہ۔ تو یہ بس آپ لوگوں کی اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی کا نتیجہ ہے، اور میں نے اپنا سب کچھ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیا ہے۔ باقی مجھے کم بھی ویوز آ رہے ہیں، مجھے بہت ہیں، کم از کم اتنے تو یوٹیوب کے اوپر ویوز آ ہی رہے ہیں نا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنی نیتوں کو جو ہے وہ بہتر بنانے کی کوشش کیجیے گا، کیونکہ انسان کو اس کی بہترین نیت پر وہ انعام ملتا ہے جو اس کو اس کی بہترین سوچ پہ بھی نہیں ملتا، اور انسان کا صاف ارادہ اسے اللہ تعالیٰ کی رضا تک لے جاتا ہے۔
یعنی کہ اس کے رب کے درمیان ایک کنیکشن جو ہے وہ بلڈ ہو جاتا ہے۔ تو اپنی بہن کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔